ڈیرہ وکھا میں پانچ معصوم بچوں کے ساتھ بچوں کا باپ تھانہ عباس نگر کی پولیس کے خلاف سراپا احتجاج بن گیا۔ اس وقت ہمارے نمائندے محمد فاروق کمبو وہاں پر موجود ہیں، ان سے تفصیلات جانتے ہیں۔ جی بتائیے گا، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں لال سوارا کے نوائی علاقہ ڈیرے، جہاں پر چند بچے اور اس کا والد سراپا احتجاج ہیں۔ آئیے ان سے جانتے ہیں ایسا کیا ہوا کہ یہ معصوم بچوں کو لے کر اس وقت ڈیرہ بگا چوک پہ ٹھہرا اور احتجاج کر رہا ہے۔ جی بتائیے کیا ایسا ہوا ہے؟ وائف کی وراثتی پراپرٹی ہے، اس کے تنازع میں کل 9:30 بجے میری وائف دودھ لینے کے لیے آئی ہے اڈے پہ، اسے کسی نے اٹھا لیا ہے۔ تو پولیس کو کارروائی نہیں کر رہی، کوئی کارروائی نہیں کر رہی، کل سے پولیس چکر لگا رہے ہیں تھانے کے، کوئی کارروائی نہیں ہو رہی۔ میری اعلیٰ احکامات سے گزارش ہے کہ میری بیوی کو بازیاب کرایا جائے، پانچ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، جناب کی مہربانی ہوگی، اللہ تعالیٰ آپ اجر دے گا۔ جی جیسا کہ ہم نے ان سے جانا کہ کل سے ان کی بیوی لاپتہ ہے، جس کی تلاش کے لیے یہ باقاعدہ تھانہ باس نگر بھی گیا ہے، جہاں پر اس کی حکومت وقت ڈی پی او بھاولپور سے اپیل ہے کہ اس کی بیوی کو برامد اور بچوں کی والدہ کو ان کے پاس پہنچایا جائے۔ جی پولیس کوئی کارروائی نہیں کر رہی اور پولیس فوری طور پر ایکشن لے اور بیوی کو فوری طور پر برامد کر کے میرے حوالے کیا جائے۔ محمد فاروق بہت شکریہ تمام تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کے لیے۔